الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین کرام، محترم بھائیوں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک آپ تمام بھائیوں کی اور تمام بہنوں کی پریشانیاں دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کو کامل صحت والی زندگی عطا فرمائے۔ ناظرین، آج ہم ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت ہیں۔ آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے خراٹے کیوں آتے ہیں۔ بہت سارے ساتھیوں نے کمنٹس کے اندر یہ ڈیمانڈ کی تھی کہ اس حوالے سے ہمیں گائیڈ کریں، اس ٹاپک پہ بھی آپ ویڈیو بنائیں۔ تو دیکھیں، خراٹے جو ہے ایک بہت بڑی پریشانی ہوتی ہے، ایک تکلیف ہوتی ہے۔ خراٹے لینے والے کو اتنی تکلیف نہیں ہوتی جتنی تکلیف اس کے ساتھی کو ہوتی ہے۔ وہ ساتھی بیوی ہو یا پھر کوئی دوست ہو جو اس کے ساتھ لیٹتا ہے، سوتا ہے، ساتھ ہوتا ہے، تو اس کو بڑی اس سے بے چینی ہوتی ہے۔ بعض لوگوں کے تو خراٹے یہاں تک کے بھی ہوتے ہیں کہ محلے والے بھی ان کی آوازیں سنتے ہیں، اور پھر اس کے عجیب سے ساؤنڈ ہوتے ہیں۔ کسی کسی کے تو ایسے خراٹے آتے ہیں جیسے کوئی رکشا چل رہا ہو، کوئی چنچی جس طرح چل رہی ہوتی ہے، یا کوئی کسی جانور کی ایسے آواز آ رہی ہوتی ہے۔ اس طرح کے مختلف قسم کے ساؤنڈ جو ہے وہ خراٹوں کے آ رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ خراٹے آتے کیوں ہیں، اور کیا یہ خراٹے آنا کسی خطرناک بیماری کا اندیہ ہوتا ہے، اس کی طرف نشاندہی ہوتی ہے، یا کوئی یہ معمولی سی بات ہے؟ تو دیکھیں، اگر خراٹے مسلسل آ رہے ہیں اور زیادہ آتے ہیں تو یہ خطرے کی نشانی ہے۔ اس میں جو ہے وہ آپ کو کیئر کرنی چاہیے، اس کے آپ کو ریزن ڈھونڈنے چاہیے، اس کے اسباب کو تلاش کرنے چاہیے۔ خراٹوں کی کوئی ایک وجہ نہیں ہو سکتی، اس کی مختلف وجوہات ہوتی ہیں، مختلف سبب ہوتے ہیں۔ اب وہ پہلے سبب کو تلاش کریں گے، اس کے بعد ہی پھر اس کا علاج ہوگا۔ اب دیکھیں، خراٹے جو ہے وہ زیادہ تر دو تحریکوں کے اندر دیکھے گئے ہیں۔ ایک ہوتی ہے اعصابی عضلاتی تحریک، جب دماغ اور اعصاب پہ سوزش ہو جاتی ہے، دماغ اس پہ سکڑ جاتا ہے۔ اور دوسری تحریک ہوتی ہے عضلاتی اعصابی، خشکی سردی کی تحریک ہوتی ہے، سکیڑ ہو رہی ہوتی ہے جسم کے اندر، ہر چیز کے اندر، تو یہاں پر بھی جو ہے یہ خراٹے آ جاتے ہیں۔ اب اس کی مختلف وجوہات ہیں۔ اس میں سب سے بڑی جو وجہ ہے وہ ہے آپ کا وزن بڑھنا، موٹاپا۔ یہ ایک بہت بڑی وجہ ہے۔ اگر تو موٹاپے کی وجہ سے خراٹے آ رہے ہیں تو سب سے پہلی بات کہ آپ کو اپنا وزن کم کر لینا چاہیے۔ ایکسرسائز کریں، میڈیسن لیں، غذا پر عمل کریں، ڈائٹ پلان لیں، اپنے مزاج کے مطابق غذا ہو وہ آپ لیں، تاکہ وہ جسم میں آئے گی تو اس سے آپ کا وزن جو ہے وہ لوز ہوگا۔ پھر دوسری ایک وجہ ہوتی ہے ناک کی ہڈی کا بڑھ جانا، ناک کی ہڈی کا ٹیڑھا ہو جانا، یا ناک کے حدود کا بڑھ جانا۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ سانس جو ہے وہ ٹھیک طرح سے نہیں آ رہا ہوتا، پولپ ہوتا ہے، اور اس سے پھر تنگی ہوتی ہے سانس کی، اور سانس کی تنگی کی وجہ سے پھر اس طرح مختلف قسم کے ساؤنڈ جو ہے وہ پیدا ہو رہے ہوتے ہیں۔ تو اگر تو ناک کے حدود آپ کے بڑے ہوئے ہیں، ناک کی ہڈی ٹیڑھی ہے، یا ناک کی ہڈی بڑھ گئی ہے، تو آپ کو پھر اس کا علاج کرنا چاہیے۔ یہ سبب ہے اس کا علاج کریں۔
اس حوالے سے بھی میری ویڈیو بنی ہوئی ہے، موٹاپے کے حوالے سے بھی میری ویڈیو بنی ہوئی ہے. تو جو سبب ہے اس پہ آپ آئیں، اس مطابق اس کو علاج، اور اس کو اگنور نہ کریں، کیونکہ اس کی بہت سارے وجوہات ہیں. تیسری جو سبب اس کی ہے وہ ہے شریانوں کا سکیڑ. یہ عضلاتی اعصابی تحریک میں ہوتا ہے زیادہ تر جب شریانیں جو ہے وہ تنگ ہو جاتی ہیں، آکسیجن کی اس میں کمی ہو جاتی ہے. یہ بہت خطرے کی بات ہے. جب پراپر طریقے سے سانس جو ہے وہ نہیں مل رہا ہوتا ہے، سانس نہیں پہنچ رہا ہوتا ہے، تو پھر یہ خراٹوں کی آواز آ رہی ہوتی ہے. تو اس کی بہت زیادہ کیئر کرنی چاہیے. اگر سانس کی تنگی کی وجہ سے اور شریانوں کے سکیڑ کی وجہ سے دل کے وال بند ہو، دل کی شریانیں بند ہو، یا کہیں پر بلاکیج ہو، تو اس کو دور کرنا چاہیے. اس کے بعد دماغ اعصاب پر جب سوزش کی وجہ سے وہاں پر بھی شریانیں سکڑ جاتی ہیں، وہاں پر بھی جو ہے وہ ٹھیک طرح سے بلڈ جو ہے وہاں پر نہیں پہنچ رہا ہوتا. تو اس وجہ سے بھی جو ہے یہ سانس کی تنگی ہو جاتی ہے، آکسیجن کی کمی ہو جاتی ہے، اور یہ پھر خراٹوں کی آوازیں آنے لگتی ہیں. تو اس میں بھی آپ کو بہت زیادہ کیئر کرنا چاہیے. اس کے علاوہ اور جو خراٹے زیادہ لیتا ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو نیند زیادہ آتی ہے. نیند زیادہ نہیں آتی، بلکہ نیند اس کی پوری نہیں ہو رہی تھی. جب وہ خراٹے آتے ہیں تو ان کی صحیح طرح سے ان کی نیند جو ہے وہ نہیں آتی اور نیند ڈسٹرب ہو رہی ہوتی ہے. تو اس وجہ سے پھر ایسے لوگ آپ دیکھیں گے کہ کسی میٹنگ میں بیٹھے ہوئے ہیں تو وہاں پر بھی وہ اونگ رہے ہیں، خراٹے لے رہے ہیں. کہیں پر ڈرائیونگ کر رہے ہیں تو وہاں پر بھی وہ اونگ رہے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں تو وہاں پر بھی وہ اونگ رہے ہیں، سو رہے ہیں. تو اس طریقے سے وہ ان کی جو ہے وہ نیند جو ہے وہ ڈسٹرب ہوتی ہے. تو اس لیے جو بھی اس کا سبب ہے اس سبب کو ڈھونڈنا چاہیے. اس کے اسباب کو آپ دیکھیں، اس کے کاز کو آپ دیکھیں، پھر اس مطابق جو ہے اس کا علاج کریں. پھر اس سے جو نقصان ہونے کے خدشے ہیں اس کو آپ معمولی نہ سمجھیں. اس سے کیا کیا نقصان ہو سکتے ہیں اگر آپ نے اس کو معمولی سمجھا تو. اس سے آپ کو ہارٹ اٹیک ہو سکتا ہے، اللہ نہ کرے. کیونکہ جب سانس پراپر طریقے سے آپ کو نہیں آ رہا، اس کی تنگی ہو رہی ہے اور نالیاں جو ہے وہ سکڑ گئی ہیں، تو اس سے ہارٹ اٹیک کا خدشہ ہے. اس کے بعد فالج ہونے کا خطرہ ہے. اس کے بعد ڈپریشن، اینزائٹی یہ آپ کو ہو سکتی ہے. کبھی کبھار معدے کی تبخیر کی وجہ سے بھی، ایسیڈیٹی کی وجہ سے بھی، معدے کی خرابی کی وجہ سے بھی خراٹے آ رہے ہوتے ہیں. کبھی کبھی ٹونسلز یہ جب بڑھ جاتے ہیں، گلے کی سائز بڑھ جاتی ہے، تو اس وجہ سے بھی خراٹے آ رہے ہوتے ہیں. تو اس طریقے سے اس کے مختلف سبب ہیں. ان سبب کو آپ ڈھونڈیں، ان کاز کو آپ ڈھونڈیں، پھر اس مطابق آپ اس کا علاج کریں گے تو آسانی سے اس کا علاج ہو جائے گا. اس طرح جو بھی مسئلہ ہے سب کا علاج ہو سکتا ہے، اور اس حوالے سے تفصیل سے میری ویڈیو موجود ہیں. تو خراٹوں کا کوئی ایک سبب نہیں ہے، مختلف اس کے اسباب ہیں. وہ سبب ڈھونڈ کے اس کا آپ علاج کریں گے تو آسانی سے ان خراٹوں سے آپ کو نجات مل سکے گی. تو امید کرتا ہوں کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ مستفید ہوئے ہوں گے. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت. اللہ